हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक और मैं हूं जावेद नांगा। नाजरीन, आज की नशिस्त में एक दो अहम खबरें और डेवलपमेंट्स हैं जिसको हम ज़ेर बहस लाएंगे। एक तो यह है कि मियां नवाज शरीफ जो साबिक वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान के और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के, उन्होंने अपनी पार्टी की जो पार्लियामानी पार्टी है उसके बोर्ड मीटिंग में खिताब करते हुए एक मरतबा फिर जो है बड़ी डिफरेंट किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की है जो गुज़श्ता एक दो हफ़्तों में हमने नहीं सुनी थी। और इस तरह तज्ज़िये किए जा रहे थे कि उनका जो टोन है वो रिकन्सिलिएटरी हो गया है और वो अफ़ाम तफ़हीम के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। उनके लिए लाडलेपन का और लाडले होने का भी तासर दिया गया कि उनको एक बड़ा स्पेस दिया जा रहा है। और ये सिर्फ मीडिया ने नहीं कहा बल्कि दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पीपल्स पार्टी और पीटीआई की जो बाकियात है, वो लोग कहते रहे कि उनको ज़्यादा स्पेस दी जा रही है। लेकिन आज की जो उनकी पार्टी मीटिंग थी उनमें उनका जो टोन था वो डिफरेंट था, रिकन्सिलिएटरी नहीं था, बल्कि उन्होंने एग्रेसिवली मुतालबा किया कि वो सिर्फ इंतखाबात और वज़ीर आज़म बनकर कारों में घूमना और झंडे लगाना नहीं चाहते, बल्कि उसके बरक्स वो एहतसाब चाहते हैं उन सारी चीज़ों का और उन तमाम ख़राबियों का जो गुज़श्ता अदवार में हुई हैं और जिनकी वजह से मुल्क सफ़र कर रहा है। ज़ाहिर है उनका जो वाज़े इशारा था वो साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तरफ था और बाकी जो दीगर लोग थे उनकी तरफ था। और उन्होंने ये असर ज़ाहिर करने की कोशिश की कि मुस्लिम लीग बाय हुक और क्रोक किसी तरह भी इक़्तिदार में जाना नहीं चाहती, बल्कि उनकी जो तरजीह है वो मुल्क का निज़ाम बेहतर बनाना और फेयर इलेक्शन करना और एहतसाब है, जो कि बकौल उनके जो आज की उन्होंने ख़िताब में कहा कि नहीं हुआ। मियां नवाज शरीफ साहब की जो पॉलिटिक्स के दो हमें रंग नज़र आ रहे हैं। वो एक तो अपने इनरोड्स बना रहे हैं। आपने देखा गुज़िश्ता दिनों वो बलूचिस्तान आए तो उन्होंने इलेक्टेबल्स को अपनी पार्टी में शामिल किया। अभी वो पंजाब में हैं तो वहाँ भी चौधरी शुजात से एक इलेक्टोरल अलायंस की उनकी बात हो गई है। तो उनका जितना भी छोटा पॉकेट है चौधरी बरदरान का, वो बज़ाहिर लगता ऐसे है कि उनके दरमियान बातचीत तय है और वो नवाज़ लीग का हिस्सा बन जाएंगे एक अलायंस का। साथ में दोस्तमंद मज़ारी जो साबिक अदवार में बड़ी ख़बरों में रहे डिप्टी स्पीकर थे और पंजाब असम्बली में परवेज़ इलाही साहब ने जो दंगल या पंगा मचाया हुआ था उनके वो भी अहम किरदार थे और बड़े लाइमलाइट में रहे, तो वो भी मुस्लिम लीग को प्यारे हो गए हैं। तो एक तरफ वो इलेक्टेबल्स को और सियासी घरानों को पंजाब और मुल्क के दीगर हिस्सों में अपने फोल्ड में ला रहे हैं, तो दूसरी तरफ उन्होंने अपना टोन भी थोड़ा सख्त बनाया हुआ है। आज का जो उनका मैसेज था वो मल्टीपल था। उनका ये मैसेज अपने मुखालफिन की तरफ भी था, मीडिया की तरफ भी था और साथ साथ में इस्टेब्लिशमेंट को भी एक समझे कि दबे अल्फाज में या एक कोटिंग में ये मैसेज था कि वो हर सूरत में इक़्तिदार में आना नहीं चाहते, बल्कि इक़्तिदार में आने की उनकी शराइत हैं और कंडीशंस हैं। आपने तस्वीर देखी होंगी, वीडियोस देखी होंगी कि उनके ख़िताब पर जो उनके भाई थे साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब, उनके चेहरे के जो एक्सप्रेशन थे और बॉडी लैंग्वेज उनकी थी वो ज़रा हर बात पे बदल रही थी और बड़े उनके जो माथे पर शिकन और बल थे उससे ज़ाहिर हो रहा था कि वो समझ रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ एक सख्त लहजा अपनाए हुए हैं। और उनके साथ जो मरियम नवाज़ बैठी हुई थी वो काम और कूल थी और कुछ लिख रही थी जैसे कि वो नोट्स ले रही हूँ। तो मियां नवाज शरीफ अपनी स्ट्रेटजी पे लगातार काम कर रहे हैं। गो के उनकी सेहत के मतलब भी मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो आरा और इतलात आ रही हैं, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता वो कैपिटलाइज़ कर रहे हैं। और आज तो उन्होंने बिल्कुल उस मैसेज को ज़ाहिर करने की कोशिश की है जिसमें ये तासुर दिया जा रहा था कि वो हर सूरत इक़्तिदार में आना चाहते हैं। तो उसके साथ साथ जो दूसरी डेवलपमेंट हो रही हैं ऑन द अदर साइड ऑफ फेंस, यानी इमरान खान की जो कैंप है या पीटीआई है, उसकी जो मुश्किलात और मुसीबतें हैं उनमें दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है। आज उनके एक और अहम सरकर्दा रहनमा और उनके बकौल उनके खिलाड़ी शौकत तरीन जो मुल्क के साबिक़ वज़ीर ख़जाना थे और आखिरी दिनों में जब नो कॉन्फिडेंस मूव हुई थी या उसके बाद की जो सूरत हाल थी वो उसमें बड़े एक्टिव हुए थे। आपने सुना होगा उनकी जो लीक वीडियो ऑडियो लीक जारी की गई थी उसमें वो किस तरह
اس وقت کے جو صوبائی وزراء تھے ان کو ہدایت دے رہے تھے کہ وہ آئی ایم ایف کو خط لکھیں تاکہ آئی ایم ایف پاکستان کو جو قرضہ ہے وہ جاری نہ کرے، اور پاکستان جو ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا تو ان کو ایک ٹف ٹائم دیا جائے جو گورنمنٹ یا اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس کو۔ تو یہ بڑا سنگین جرم تھا اپنی نیچر میں، کیونکہ ملک کے ایک وزیر خزانہ دو صوبائی وزراء کو کہہ رہے ہیں کہ وہ خط لکھیں اپنے بہاف پر، اپنی حکومتوں کے بہاف پر، پراونشل حکومتوں کے بہاف پر، کہ وہ 18ویں ترمیم کے بعد خود مختار ہیں اور وہ ان قرضوں کے لیے ریسپانسبل نہیں ہوں گے یا پے بیک کرنے میں وہ شمولیت اختیار نہیں کریں گے جو وفاق کو دیے جائیں گے آئی ایم ایف کی طرف سے۔ تو یہ اپنے اندر ایک بڑی گہری بات تھی، اور ایسے وقت میں جب ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہو تو اس وقت ایک ذمہ وار بندہ جو ٹائم ٹیسٹڈ بندہ ہو، اور وہ بارہا کہتا رہتا ہے کہ ان کے ملک کے لیے بڑی خدمات ہیں فائنینشیل سیکٹر میں، ایز اے فائنانس منسٹر، بینکنگ سیکٹر میں وہ ایک بینک کے بھی مالک ہیں، تو ایک بڑی الارمنگ چیز تھی۔ لیکن اس ملک میں آپ دیکھتے ہیں کہ چیزیں کیسے بدلتی ہیں، اور وہ کلب بڑھتا جا رہا ہے جس میں لوگ آہستہ آہستہ پریس کانفرنس اعلانات کر کے عمران خان کو اور ان کی پارٹی کو خدا حافظ کہہ رہے ہیں۔ شوکت ترین ظاہر ہے یہ ملک کی ایک طبقاتی ڈیوائیڈ ہے جس میں بڑے لوگ جو ہے وہ نہ صرف پیسہ رکھتے ہیں بلکہ وہ بڑے اختیارات اور تعلقات اور پی آر بھی رکھتے ہیں۔ تو شوکت ترین جیسے لوگوں کا خاموشی سے پھسل کر ایک سائیڈ میں چلا جانا کوئی ایسا اچنبھے کی بات نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو رولنگ ایلیٹ ہے ان کے آپس میں گہرے تعلقات ہیں، گو کہ ان کا جرم میرے نظر میں بہت ہی سنگین جرم ہے۔ جب ملک کو سب سے بڑا خطرہ یعنی معاشی ڈیفالٹ کا لاحق ہو، اور دنیا بھر میں جو معاشی ادارے ہیں وہ یہ پیش گوئی کر رہے ہوں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے اور اس کے جو معاشی خطرات ہیں وہ سنگین ہوتے جا رہے ہیں، تو اس اثنا میں پاکستان کے ایک فائنانس منسٹر کا اس طرح کہنا ایک بڑی جو ہے خطرناک اسٹیٹمنٹ تھی۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ بہت سارے اور بھی خطرناک لوگ تھے، لیکن وہ جیسے جیسے سیاسی ایمان پر آتے گئے، پریس کانفرنسز کرتے گئے، بیانات دیتے گئے اور عمران خان سے علیحدگی کا اعلان کیا، تو ان کے لیے معافی جو ہے وہ آپ کو نظر آئی کہ دکھائی دے رہا ہے کہ ان کو ریلیکسیشن مل گئی ہے، اور جیسا کہ ان کے گرد جو گھیرا تھا وہ ختم ہونے جا رہا ہے۔ تو اس طرح ہم دیکھیں گے کہ شوکت ترین بھی آسانی سے نکل جائیں گے، اس جیسے کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ پولیٹکس کو ہمیشہ کے لیے الوداع کرنے جا رہے ہیں، تو وہ بھی کہیں باہر جا کر بیٹھ جائیں گے، کیونکہ پاکستان میں ان کے بڑے اسٹیک ہیں، بینکس ہیں، تو ان کے تعلقات بھی اتنے ہی گہرے اور جو ہیں اپنے ڈیپ روٹیڈ پاکستانی ایلیٹ کے ساتھ۔ ظاہر ہے ایک بینک کے مالک کے ساتھ ارباب اقتدار کا لینا دینا، قرضے اور اٹھنا بیٹھنا بہت گہری حد تک ہے، اور وہ ویسے بھی جہاں سے آتے ہیں ہم اور آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ کہاں سے نامینیٹ ہوتے ہیں، تو ان کا بچنا جو ہے اس کسی اچنبھے کی بات نہیں۔ اس ملک کے غریب ماڑے لوگ، کمزور لوگ، پولیٹیکل ورکر، آپ نے دیکھا ہے کہ 9 میں کا گو کہ واقعہ بہت سنگین تھا، لیکن اس میں ایک معمولی جو ہے اس ہلا گلا میں شامل لوگ بھی انڈر ٹرائل ہیں، ان کے لیے معافی نہیں ہے، شودروں کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، لیکن جو برہمنز ہیں ہمیشہ اقتدار میں رہتے ہیں، ایک اس کلب کے حصہ رہتے ہیں جو اقتدار میں باری باری آتی ہے اور جاتی ہے، ان کے لیے معافی واضح ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ سفید ریش اور اپنی سلک بینک کی طرح چمکتا ہوا ماتھا اور چہرہ دکھانے والے شوکت ترین صاحب آہستہ آہستہ پس منظر میں چلے جائیں گے، اور ان کے سارے گناہ بشمول ان کا جو ایک غداری کے زمرے میں آنے والا یہ آڈیو لیک اور اسٹیٹمنٹ تھا جس میں وہ پاکستان کو سخت معاشی نقصان پہنچانے کی بات کر رہے تھے، یہ ماضی کا قصہ ہو جائے گا اور ہم اور آپ بہت جلدی بھول جائیں گے۔ تو یہ سیاست کے جو رموز ہیں وہ جاری ہیں، ایک طرف جن کو بنایا جا رہا ہے ان کے آپ روزانہ ایڈوانسمنٹ دیکھیں گے، ان میں شمولیتیں دیکھیں گے، ان کی تیاری دیکھیں گے، ان کے بیانات دیکھیں گے، اور دوسری طرف جن کو ڈسمنٹل کیا جا رہا ہے ان کو اس طرح لوگ چھوڑتے آپ کو نظر آئیں گے، اور ان کی اداسی دیکھیں گے، ان کے خلاف کیسز ہوں گے، ان کو سزائیں ملیں گی۔ اور اگر ملک میں معیار یہی ہے کہ معافی تلافی کے بعد چھوڑا ہی جانا ہے، میرے خیال میں جو عمران خان صاحب کا آخری جو ڈیسٹینیشن ہے یا ان کی منزل ہے
وہ بھی کوئی اس طرح ہوگی، اس سے ملتی جلتی ہوگی کہ کیسز میں وہ سزا پانے کے بعد بڑی آسانی سے باہر چلے جائیں گے اور وہ ماضی کا قصہ بن جائیں گے، اور یہاں ہمارے لیے باقی جو چیزیں ہوں گی وہ بزنس ایز یوزول ہوں گی۔ اور گو کہ میاں نواز شریف ایک بڑے احتساب اکاؤنٹیبلٹی کا مطالبہ کر رہے ہیں، بلال بھٹو دوسری طرف اپنی اسپیچز میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی آغاز کا اور اس کی ایک ترتیب بنانے کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہمیں جو اقدامات ہیں اور جس طرح کے ڈگر پر ہم چل رہے ہیں، نہیں دکھائی دے رہا کہ ملک میں کوئی ایسے ریئلائزیشن کا عمل شروع ہوگا جس سے پیراڈائم شفٹ ہوگا اور یہ طبقاتی خلیج ختم ہوگی، اور پرولیجز جو ہیں اس کلاس کے جو سیاست میں، معیشت میں اور سماجی دائروں میں جو بلنڈرز کرتے ہیں ان کو بڑی آسانی سے معافی مل جاتی ہے۔ تو دیکھیں ہم اس ملک میں رہتے ہیں جہاں ہمارے پرولیجز بہت ہی محدود ہیں، اور باقی جو لوگ ہیں جو 70 سالوں سے رول کر رہے ہیں ان کی دنیا بھی الگ ہے، ان کے تعلقات بھی الگ ہیں اور ان کی قسمت بھی الگ ہے۔ ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیں، اپنا فیڈ بیک دیں اور سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ۔